ਠੀਕ ਹੈ। ਜਬ ਮੁਝਸੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਤਾਂ ਮੁਝੇ कहता है ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀਆਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀਆਂ 'ਚ ਬਹਿ गई। भाई मेरी बात सुने, जब मैं एक पब्लिक फिगर हूं, मुझसे कोई पूछता है कि रुबाब ये क्या मामला, तो मैं तो बताऊंगी। उम्मे साहिबा, आपकी किसी बात से कोई इनकार नहीं है, आपकी किसी बात से कोई इनकार नहीं, आपकी बात जैसे आपने रखी है वैसे ही है, मैं उसके ऊपर कोई तनकीद नहीं कर रहा। मैंने सिर्फ इतनी बात की है कि जिस कॉज के, क्योंकि कॉज सबसे बड़ा है ना, ये आपस मेरी बात सुने, बड़े देखिए नहीं ना जितना बड़ा कॉज है, तो मेरी बात सुने, कम अज कम उन लोगों के साथ बैठकर ये बात ना की जाए जिनके खिलाफ या जिनके ऊपर आप मेरी बात सुने। देखिए मैं इनके खिलाफ नहीं हूँ, मेरा जज्जा साहब से कोई दुश्मनी नहीं बात कर रहा हूँ, मैं मेरी जमात अहमदिया के साथ कतई तौर पर कोई दुश्मनी नहीं है। मैं बात करती हूँ कुरान और हदीस के ऊपर, जो अल्लाह ताला का फरमान है वो मैं बयान कर देती हूँ। ना इन्होंने मेरी जायदाद ली, ना इन्होंने मैनू मंदा बोलिया, ना इन्होंने मेरी कोई मतलब हिस्से विच कोई मेरी कोई वंड इन्होंने गलत मतलब की है। मेरा ऐसा कुछ इन्हों दे नाल नहीं है। मेरा काम है हक सच की गल पहुंचा देना। इन्हों का दिल करदा मान लें, नहीं दिल करदा ना मन। ठीक है, लेकिन आप ही ने कुछ देर पहले ये बात यहाँ पे बयान की है कि आपने अपना जो पर्सनल फैमिली लाइफ है उसके बीच में जो मसला बना है वो इन्हीं की वजह से बना ना, कि लेन देन था आपके खामन का, तो वो कहीं ना कहीं तो फिर ये मसला भी नहीं लेन देन नहीं था मेरे खामन का। नहीं, खुदा के बंदे, मुझे ये कहते रवाब थे साहबा की कादियानी। बच्चियां हैं, उनसे क्या लेन देन है इन मुजाहिदीन का? उनका क्या कसूर है? जज्जा साहब और बात कर रहे हैं, मैं और बात कर रहा हूँ। उम्मे रबाब साहबा ने ये बात बयान की थी, मैं उसी के बारे में कर रहा हूँ कि अगर आपका जमात अहमदिया से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फिर आपने जो बात बयान की कि पर्सनल लाइफ के अंदर जो प्रॉब्लम बना वो आपने खुद ही बयान की ना थोड़ी देर पहले। आप बेशक दोबारा उसको बयान कर दें अगर मैं गलत कह रहा हूँ तो। मैं आपको बताती हूँ, आप शायद उसको मैं सही तरह आपको बता नहीं सकी या आप समझ नहीं पाए। मैं आपको बताती हूँ कि मियाँ साहब का लेन देन नहीं, मियाँ साहब का कारोबार है। मियाँ साहब के बहुत बड़े, और जितने भी यहाँ पर ये सियासी लोग आते हैं उनके आपस में इनकी मुशावरत, इनका जो कुछ भी होता है। अभी जावेद गांधी साहब आया, वो भी इन्हीं के साथ बैठे हुए थे, क्योंकि पार्लियामेंट में इनकी बड़ी सुनी जाती है और इनके बहुत मतलब इनका ये अब एक छोटा सा प्रोग्राम करते हैं तो वहाँ पर चीफ बैठा होता है कनाडा में, ठीक है, वो खुद आया होता है इनके प्रोग्राम्स में। अब कहने का मतलब मेरा ये था कि मियाँ साहब के कारोबार इनके साथ थे। मार्कम में जो मॉल बनाना था उसमें वो तमाम जमात अहमदिया के लोग थे, मुसलमान नहीं थे। इसमें राना सनाउल्लाह का भाई राना एजाज भी था। मैंने उनको मना किया कि अपने लोगों को ले, इन लोगों को ना ले। तो मियाँ साहब ने कहा कि मेरे कारोबार की उसमें ना बोला करो, हमारा लेन देन नहीं था, कोई ऐसा मामला नहीं था लेन देन का। वो बात तो शख्सियात पे आ गई ना, क्योंकि उन लोगों का ताल्लुक जमात के साथ था। चले लेन देन नहीं था, लेकिन बात तो अहमदियों की वजह से हुई ना, जो भी हुई। देखिए मेरी बात सुने, मैं जितनी मेरा ख्याल है कि टफ टाइम मैंने दिया है ना, और आज इस्महू अहमद के ऊपर बात हो रही है, शुबिहा के ऊपर बात हो रही है, आज बात जो है वो सूरत जुमा के ऊपर हो रही है। इनको कभी किसी ने पुट आउट नहीं किया था इन चीजों को मेंशन करने वाली ये जज साहब इस चीज के गवाह हैं। तो मैं इन चीजों को पुट आउट करने वाली हूं। मैं हूं जो इन चीजों को लेकर आई और इसके ऊपर मैंने बेतहाशा तबसरा किया। 1954 की तहरीक को सबसे ज्यादा मैंने हाईलाइट किया, लेकिन एक इल्मी सतह की हद तक, गाली गलोच की हद तक नहीं। मेरे अंदर कोई नफरत नहीं पाई जाती कि मैं कहूं कि इन्हों कुट दो, तो इन्हों मार दो, तो इन्हों कब्जे कर लो, तो इन्हों फलाना कर दो, तो इन्हों करैक्टर असैसिनेशन करो। ये मेरा मकसद नहीं है। मेरा मकसद है सही तरीके से पैगाम पहुंचाना। अगर कोई गैर कानूनी काम करता है तो उससे रिलेटेड लोगों को बताओ, दैट्स इट। अल्लाह ताला ने तो कुरान करीम में नबियों को यह फरमा दिया कि अल्लज़ीना युबल्लिगूना रिसालातिल्लाहि। तो मेरे भाई, मेरे कोई जाती दुश्मनी या अनाद तो नहीं है ना इन लोगों के साथ। नहीं, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मैंने सुनी है, और मैं सिर्फ ये समझना चाह रहा था कि जहाँ पे आपके खामद का कुछ कारोबार का सिलसिला था वहाँ पे तो कोई इल्मी बात नहीं ना थी। वो तो कोई इसमें ख़त्म मौत के काम में वो किसी किस्म के भी वहाँ पे कोई मजहबी बात नहीं थी। वो तो एक कारोबार था, प्योर दुनियावी चीज़। देखें, मैं आपको इसके अंदर आपका मुदाखलत करके उनको मना करना या उनसे फिर किनारा कर जाना, वो तो देखें उसकी बहुत सारी वजूहात। मतलब एक है कि कुछ मेरी तबीयत ऐसी है
کہ جسے کہتے ہیں کہ میں سب سے زیادہ پیرورٹی جو ہے نا وہ اپنے اقارب کو دیتی ہوں، اپنے رشتہ داروں کو دیتی ہوں. مثال کے طور پہ کہ میں نے قربانی کی تو میں نے 2 قربانیاں ادھر کینیڈا میں کی ہیں، 5 قربانیاں میں نے پاکستان میں کی ہیں کہ وہاں میرے بہن بھائی ہیں، میرے رشتہ دار ہیں، مطلب فلاں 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 فلاں. میں نے زکوٰۃ دینی ہے تو میں سب سے پہلے اپنے اقربا کو دیکھتی ہوں، ٹھیک ہے. مطلب اس کے بعد پھر میں مطلب تیسرے لوگوں کو دیکھتی ہوں. یہ میری مطلب مجھے اس میں نفع ہو نقصان ہو کچھ ہو تو میں قرابت والے جو ہے نا ان کو میں سب سے زیادہ ترجیح دیتی ہوں. اور یہی مطلب میری عام زندگی میں بھی یہی ہے کہ میں پینٹنگز بناؤں یا مطلب کوئی چیز مطلب کروں تو میں سب سے پہلے جو ہے میں اپنی وہ گیلریز جو مسلمان گیلریز ہیں میں سب سے پہلے ادھر بھیجتی ہوں. بے شک مجھے پاکستان میں کم پیسے ملتے ہوں لیکن میں کہتی ہوں کہ نہیں، مجھے پریفرنس جو ہے نا مطلب ان کو دیتی ہوں. تو میاں صاحب کے ساتھ بھی یہی تھا کہ میاں صاحب آپ ان لوگوں کو فروغ دے رہے ہیں، ان لوگوں کو اس طرح کر رہے ہیں. حالانکہ میاں صاحب کو بہت بینیفٹ ملے ہیں ادھر سے، مجھے پتہ ہے انہوں نے بڑے مفادات لیے ہیں، ان کو بڑی پارلیمنٹ میں بڑی ان کی رسائی ہوئی ہے. یہاں پر دل محمد تھا، ان کے ساتھ مل کے لال دین صاحب نے ان کو بڑا مطلب سپورٹ کیا ہے کئی بڑی چیزوں میں. لیکن کہنے کا مطلب ہے کہ میرے نزدیک یہ تھا کہ یہ فائدہ جو آپ ان سے لے رہے ہیں یا دے رہے ہیں تو اپنے لوگ بھی تو بڑے ٹیلنٹڈ، آپ ان کو لے کر آئیں. میرے باپ صاحب اگر میں ٹھیک سمجھاؤں تو آپ کا صرف ایک علمی اختلاف ہے احمدیوں کے ساتھ، آپ علمی طور پہ ان کو جو ہے وہ رد کر رہی ہیں، باقی دنیاوی طور پہ ان کے ساتھ ملنا جلنا اٹھنا بیٹھنا اس میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے. اب میں نے آپ کو بھی کہا کہ میں سب سے زیادہ اپنے قرابت والے اپنے لوگوں کو ترجیح دیتی ہوں. ویسے یہ بات ٹھیک ہے، ہونا بھی ایسا ہی چاہیے. اگر کوئی فقہی اختلاف ہے تو ان پہ تھوڑا زیادہ جو بھی معاملات ہیں ان کو بھی حل کرنا چاہیے. اور جو لین دین کا معاملہ ہے، تجارت کا معاملہ ہے، اس میں کوئی بھی منائی دین میں نہیں ہے، اس میں کوئی منع نہیں. اب دیکھیں شیزان کے لیے تجارت جو ہے دین میں کبھی بھی تجارت منع نہیں ہے. ہر ایک اب دیکھیں شیزان فیکٹری والوں کی جو دینی مطلب معاملات بیٹی الگ ہے رکھیں. وہ یہاں پر ہے کینیڈا میں، اب کیلری چلی گئی ہے تو میرے سے اس نے ایک پینٹنگ بنوائی، ٹھیک ہے. تو مجھے پتا تھا، وہ کہنے لگی کہ میں جماعت احمدیہ سے ہوں تو مجھے پتا ہے کہ آپ مجھے نہیں بنا کر دیں گی. تو میرا تھا کہ قرآن کریم کی، اور میں نے اس کو لکھ کر بھی جو ہے وہ درود پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو ہے تو مطلب اسپیشلی وہی آیت لکھی سورۃ احزاب کی. اور اس میں یہ تھا کہ میرا موقف تھا کہ میں نے اپنا پیغام دے رہی ہوں یا اس طرح سے کر رہی ہوں، تو میں نفرت کسی ذات کی بنا پر نہیں دے رہی کہ میں ایک نفرت کی حد جو ہے ایکسٹریملی جسے بولتے ہیں میں مطلب اس طرح سے نہیں ہوں. لیکن میں کہتی ہوں کہ اپنے خاندان کو ترجیح دو، اپنے اقارب کو دو، اپنے مسلک کو دو، جس مکتبہ فکر سے آپ تعلق رکھتے ہیں ان کی سپورٹ کرو، اپنے لوگوں کو زیادہ مضبوط کرو. یہ میرا شروع سے رہا ہے. میں نے اپنے بچوں کو بھی یہ کہا. کینیڈا میں لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ میرے بچے کبھی آپس میں لڑے نہیں، کبھی اونچی آواز پہ نہیں بولے، اور کبھی آپس میں ان کا اس طرح سے نہیں ہوا. آپس میں دوستیاں بہن بھائیوں کی زیادہ ہے، باہر اتنے فرینڈ نہیں ہیں ان کے. تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ بیٹا آپس میں بہن بھائی، میں اپنے بہن بھائیوں کے لیے بھی ایسی ہوں. مطلب میں نے یقین مانے کہ میرے بہن بھائی مطلب ریچ ہے لیکن جس طرح میں تھی اس طرح نہیں تھے، لیکن میں نے ان کو ہمیشہ اپنے ایکول رکھا. تو مجھے مطلب میری یہ اپنی ایک سوچ ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، تو میں پریفرنس جو ہے نا وہ اپنے مطلب اپنے لوگوں کو دیتی ہوں. نہیں امی صاحبہ، آپ کو پورا حق ہے، آپ جو سوچنا چاہیں جو کرنا چاہیں اپنی زندگی میں آپ با اختیار ہیں، اس میں کوئی آپ کو ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتا. میں صرف یہ سمجھنے کے لیے آپ سے سوال کیا تھا. اور اگر میں اب یہ ٹھیک سمجھاؤں تو آپ اپنے قریبی لوگوں کو، ہم خیال ہم فکر ہم مذہب لوگوں کو ترجیح دیتی ہیں، اور جی دوسروں کو آپ ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا دوستیاں ان سے آپ اوائڈ کرتی ہیں. ٹھیک، اگر میں پھر اتنا ٹائم ہی نہیں ملتا. بالکل ٹھیک ہے. پھر جس وقت آپ اتنی مطلب ذمہ داریاں، اتنے دوست سینی صاحب پیر صاحب بھی آئے نا، پیر صاحب نال بھی دعا سلام کر لو. جی پیر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صاحب پہلے بھی آئے نے تے اسی انہاں کو رہنمائی لینے ہاں. جیڑا سوال ہوندا ہے سارے نوں ہی پوچھنا چاہیے ہے، انہاں دی خدمت وچ سلام بھی عرض کرنا چاہیے ہے، ادب نال بھی پیش آنا چاہیے ہے. تے انہاں کو پیر صاحب تو ہیں ہی حقدار ہیں اس چیز کے.
قرآن شریف بھی حدیث بھی دونوں تو فائدہ اٹھانا چاہیے بالکل